السلام علیکم دوستوں، آج کا ہمارا ٹاپک ہے محمد بن قاسم، ویلکم ٹو المصطفیٰ ٹی وی۔ دوستوں، محمد بن قاسم کے بارے میں بہت سے لوگوں نے سنا ہے، لیکن وہ سندھ کیوں آئے اور انہوں نے راجہ طاہر سے آ کے جنگ کس لیے کی، اس بارے میں کوئی زیادہ غور یا فکر نہیں کرتا، بس سنی سنی